السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام ہے اسمت اللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل دی اے آئی او یو۔ امید ہے تمام فرینڈس خیریت سے ہوں گے۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے طلبہ کے لیے خوشخبری ہے، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے تاریخ کے اندر جو ہے وہ اضافہ کر دیا ہے۔ کس چیز کی تاریخ کے اندر اضافہ ہوا ہے آج کی ویڈیو کے اندر، اسی حوالے سے آپ کو انفارمیشن دے دی جائے گی، اور کچھ ایک امپورٹنٹ اپڈیٹ ہے جو کہ آپ لوگوں کے ساتھ لازمی طور پر شیئر کرنی ہے۔ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کر دینا ہے، چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے، کوئی سوال ہے تو نیچے کمنٹ کر دیجیے گا۔ تو بغیر آپ کو ٹائم ویسٹ کرتے ہوئے اپنی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلی اپڈیٹ کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں۔ ہماری جو پہلی اپڈیٹ ہے وہ سینٹر چینجنگ کے حوالے سے ہے۔ جتنے بھی طالب علم ہیں، بی اے، بی کام، بی ایس، بی ایڈ، اے ڈی، ایم اے، ایم ایس سی، ایم ایڈ، ایم کام اور ایم اے ایجوکیشن والے، یعنی کہ فیز ٹو کے جتنے بھی طالب علم ہیں، ان کے سمسٹر بہار 2024 کے دن کے امتحانات ہونے ہیں۔ اگر انہوں نے اپنا سینٹر تبدیل کروانا ہے تو سینٹر تبدیل کروانے کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ 1 اکتوبر 2024 ہے۔ اگر آپ نے سینٹر تبدیل کروانا ہے تو 1 اکتوبر سے پہلے آپ ریکویسٹ جمع کروائیں گے سی ایم ایس پورٹل کے تھرو، پھر ہی آپ کا جو سینٹر ہے وہ چینج ہو جائے گا۔ اگر آپ 1 اکتوبر کے بعد اپلائی کریں گے تو پھر آپ کا سینٹر جو ہے وہ اس کو تبدیل نہیں کیا جائے گا۔ تو سینٹر آپ خود کس طریقے سے تبدیل کر سکتے ہیں، اس کے اوپر میری ویڈیو موجود ہے، اس کا لنک میں آپ کو اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ یہ ویڈیو ختم ہونے کے بعد آپ نے وہ ویڈیو دیکھ کر اپنا سینٹر جو ہے وہ تبدیل کروا لینا ہے، اگر آپ تبدیل کروانا چاہتے ہیں تو۔ ہماری جو اگلی اپڈیٹ ہے وہ یونیورسٹی کی طرف سے ایک ایکسٹینشن آئی ہے۔ سب سے پہلے جو میسج ہے وہ میں آپ کو اسکرین کے اوپر دکھا رہا ہوں۔ اس میسج کے اندر علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے مینشن کیا ہے کہ ہمیں کافی زیادہ جو طالب علم ہیں ان کی طرف سے ریکویسٹ آئی تھی کہ ڈیٹ میں ایکسٹینشن کی جائے ایڈمیشن کی ڈیٹ کے اندر۔ تو یونیورسٹی کا باقاعدہ طور پر نوٹس جاری ہو چکا ہے کہ بی ایس سی ایس والے جو پروگرام ہیں، جو کہ ریگولر پروگرام کے اندر شامل ہیں، ان کی لاسٹ ڈیٹ کے اندر ایکسٹینشن کر دی ہے 30 ستمبر تک۔ آپ 30 ستمبر تک بی ایس سی ایس کے پروگرام کے اندر ایڈمیشن لے کر 1 اکتوبر 2024 تک اس کی جو فیس ہے وہ آپ جمع کروا سکتے ہیں۔ یہ جو پروگرام ہوتا ہے یہ ریگولر پروگرام کے اندر شامل ہے بی ایس والا، اور اس کی کلاسز ریگولر ہوتی ہیں، سینٹرز کے اندر ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، یا آپ کے مین کیمپس اسلام آباد کے اندر ہوتی ہیں۔ باقی جو بی ایس کا پرائیویٹ کا پروگرام ہے ان کے ایڈمیشن تو آلموسٹ اوپن ہے، اور اس کی لاسٹ ڈیٹ 15 اکتوبر ہے۔ تو یہ یونیورسٹی نے ایکسٹینشن کی ہے، اور یہ کیونکہ ایڈمیشن بند ہو گئے تھے تو یونیورسٹی نے اس کی تاریخ کے اندر مزید اضافہ کیا ہے، تاکہ جن طلبہ نے ان کلاسز کے اندر ایڈمیشن لینا ہے تو وہ 30 ستمبر تک ایڈمیشن کر کے 1 اکتوبر تک اس کی جو فیس ہے وہ آپ لوگ جمع کروا سکتے ہیں۔ تو امید ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی، اپڈیٹ آپ کو اچھی لگے گی۔ ملتے ہیں ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔